صرف کا میں اس کا اس میں شدید مخالف ہوں کہ اس نے ہندوستان کو موقع دیا کہ وہ باڑھ لگائے کشمیر کے اندر. بعض لوگ آزاد کشمیر میں اس کی آواز کا کہ دل اسے کا شرم آنی چاہیے ان کو کہ جس نے ہمارے سینے پر پہلے تو سی سال لائی پھر لائن آف پیٹرول جو باڑھ لگوائی اس نے شرم آنی چاہیے لوگوں کو بغیر تو کو کس مقصد کے لیے اس کے لیے جنوب سے بات ہے شرم بے شرم بے غیرت. جس آدمی نے باہر لگوائی دھوکہ دیا اس نے ہم کو ہمیں اس نے رائے شماری سے پیچھے ہٹا کشمیر کی تقسیم کی بات کی اس نے اس کو ہیرو بناتے ہیں اپنے شرم آنی چاہیے اس کرسی کی خاطر. ایسے نہیں آئے گا تو اس کرسی پر بیٹھے گا تو کرسی پر آپ لوگ بٹھائیں گے میرا رب اٹھائے گا اور آپ لوگ بٹھائیں گے. تو یہ میں آپ سرچ کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی آدمی پر غلط بھی ہوتی ہے اوپر سے آڈر دیتے اور جنوب سے ڈالتے بے شرم سیاسی کارکن اپنے آپ کو. جو میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ میں ضیاء پاکستان کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو پاکستان کی ساری سیاسی قیادتوں کو ان پر واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہم تقسیم کشمیر کو کبھی نہیں مانیں گے اس سی سائڈ کو کبھی انٹرنیشنل بارڈر نہیں کرنے دیں گے. پولیس کے لیے آپ لوگوں کو تیار رہنا پڑے گا. میں انشاءاللہ نکلوں گا آپ کی سارے آزاد کشمیر میں اگلے مہینے میں گلی گلی جاؤں گا میں گھیرا بھی چلا تو میں جاؤں گا میں لیکن مجھے یقین ہے آپ لوگ ہمارے ساتھ ہوں ہم تمہارے ساتھ ہیں. ادھر نظریاتی طور پر لوگوں کو تیار کرنا پڑے گا. میں مظفرآباد کی کشتی جو ہے وہ تحریک آزادی کشمیر کا مقصد نہیں ہے. وہ اس کے لیے لوگوں کو تیار ہونا پڑے گا فکری طور پر ذہنی طور پر نظریاتی طور پر. آزاد کشمیر کے عوام اور جو ہمارا ڈائس پورا باہر بیٹھا ہوا ہے انہوں نے مل کر اس جدوجہد کو جو ہے وہ کامیاب کرنا. اس حوالے سے کسی کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے نہ وزارت خارجہ کو نہ کسی اور کو. کشمیری اس طرف اور اس طرف آپ حکومت پاکستان سے واضح پالیسی چاہتے بالکل واضح ہوا شگاف الفاظ میں میں کہنا چاہتا ہوں اور میں مطالبہ کرتا ہوں کہ ساری کشمیری قیادت کو وزیر اعظم پاکستان بلائے ہمیں بات سمجھائیں بات بتائیں. ہمیں بدر عزیز پاکستان کی مشکلات کا بھی احساس ہے. یہ نہیں ہے کہ ہمیں اس کا احساس نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ اس طرح نہ کریں نا. وہ صبح میں خوراک کو ڈاکٹر صاحب اب یہ گزرا بیٹھے ہیں تو وہ ٹی وی پر تھا گزرا نے گلا کیا کہ آپ نے قانون سازی کیا میں اعتماد بدلی نہ کہا جائے اعتماد بدلی جب وزیروں کو کیبنٹ کے بغیر بھی کبھی قانون سازی ہوئی ہے. اس طرح یہ کہ جب ہمیں آپ کو اعتماد میں لینا پڑے گا آپ کو ایسے نہیں ہے آپ کو اسے بیٹھ کر اسلام آباد سے بیان جاری کرتے پھر ٹی وی پر ٹویٹر کے ذریعے نہیں دفعہ بات اس کی ہے. ہم پاکستان کے وزیر اعظم کا احترام کرتے ہیں. آپ تشریف ہے ہمیں بلائیں ہمیں اعتماد ملیں ہمیں بتائیے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے ہمیں یہ بتایا جائے کہ 2+2 جو واشنگٹن میں جو ہندوستان اور امریکہ کا مذاکرات ہوئے اس کا کیا اثر پڑے گا